नबी ने नमाज पढ़ाई। इब्राहीम ने कहा, मुझे नहीं मालूम कि नमाज में ज़्यादती हुई या कमी। फिर जब अपने सलाम फेरा तो अब से कहा गया कि या रसूल अल्लाह, क्या नमाज में कोई नया हुक्म आया है? आपने फरमाया, आखिर क्या बात है? लोगों ने कहा, अपने इतनी इतनी रकतें पड़ी हैं। ये सुनकर अपने अपने दोनों पांव फेरे और क़िबला की तरफ मुंह कर लिया और सहव के 2 सजदे किए और सलाम फेरा। फिर हमारी तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया कि अगर नमाज में कोई नया हुक्म नाजिल हुआ होता तो मैं तुम्हें पहले ही ज़रूर कह देता, लेकिन मैं तो तुम्हारे ही जैसा आदमी हूँ, जिस तरह तुम भूलते हो मैं भी भूल जाता हूँ। इसलिए जब मैं भूल जाया करूँ तो तुम मुझे याद दिलाया करो, और अगर किसी को नमाज में शक हो जाए तो इस वक्त ठीक बात सोच ले और इसी के मुताबिक नमाज पूरी करे, फिर सलाम फेर कर 2 सजदे सहव के कर ले। मेरी 3 बातों में जो मेरे मुंह से निकला मेरे रब ने वैसा ही हुक्म फरमाया। मैंने कहा था कि या रसूल अल्लाह, अगर हम मकाम इब्राहीम को नमाज पढ़ने की जगह बना सकते तो अच्छा होता। इस पर यह आयत नाजिल हुई, और तुम मकाम इब्राहीम को नमाज पढ़ने की जगह बना लो। दूसरी आयत पर्दा के बारे में है। मैंने कहा था कि या रसूल अल्लाह, काश आप अपनी औरतों को पर्दा का हुक्म देते, क्योंकि उनसे अच्छे और बुरे हर तरह के लोग बात करते हैं। इस पर पर्दा की आयत नाजिल हुई, और एक मर्तबा आन हुजूर की बीवियां जोशो खरूश में आपकी खिदमत में इत्तेफाक करके कुछ मुतालिबात लेकर हाजिर हुईं। मैंने उनसे कहा कि हो सकता है कि अल्लाह पाक तुम्हें तलाक दिला दें और तुम्हारे बदले तुमसे बेहतर मुस्लिमा बीवियां अपने रसूल को इनायत करे। तो ये आयत नाजिल हुई, आसा रब्बिही इन तलक़तना अन युबद्दिलहु अज़वाजन खैरन मिनकुन। और सईद इब्न इब्बी मरियम ने कहा कि मुझे यहया बिन अयूब ने खबर दी। कहा कि हमसे हमीद ने बयान किया, कहा मैंने हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से ये हदीस सुनी। लोग क़बा में फजर की नमाज पढ़ रहे थे कि इतने में एक आने वाला आया। उसने बताया कि रसूल अल्लाह पर कल वही नाजिल हुई है और उन्हें कबा की तरफ नमाज में मुंह करने का हुक्म हो गया है। चुनांचे इन लोगों ने भी कबा की जानिब मुंह कर लिए, जबकि इस वक्त वो शाम की जानिब मुंह किए हुए थे, इसलिए वो सब कबा की जानिब घूम गए। नबी करीम ने भूले से ज़ोहर की नमाज एक मर्तबा 5 रकत पढ़ी है। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि फिर अपने अपने पाँव मोड़ लिए और सहव के 2 सजदे किए। नबी करीम ने क़िबला की तरफ दीवार पर बलगम देखा जो आपको नागवार गुजरा, और ये नागवारी आपके चेहरा मुबारक पर दिखाई देने लगी। फिर आप उठे और ख़ुद अपने हाथ से इसे खुरच डाला और फरमाया कि जब कोई शख्स नमाज के लिए खड़ा होता है तो गोया वो अपने रब के साथ सरगोशी करता है। यूं फरमाया कि इसका रब इसके और क़िबला के दरमियान होता है, इसलिए कोई शख्स नमाज में अपने क़िबला की तरफ ना थूके, अलबत्ता बाईं तरफ आपने कदमों के नीचे थूक सकता है। फिर आपने अपनी चादर का किनारा लिया, इस पर थूका, फिर उसको उलट पलट किया और फरमाया, इस तरह कर लिया करो। रसूल अल्लाह ने क़िबले की दीवार पर थूक देखा, अपने इसे खुरच डाला, फिर अपने लोगों से खिताब किया और फरमाया कि जब कोई शख्स नमाज में हो तो अपने मुंह के सामने न थूके, क्योंकि नमाज में मुंह के सामने अल्लाह अज़्ज़ा वजल होता है। रसूल अल्लाह ने क़िबला की दीवार पर रेंट अथूक बलगम देखा तो उसे अपने खुरच डाला। रसूल अल्लाह ने मस्जिद की दीवार पर बलगम देखा, फिर रसूल अल्लाह ने एक कंकरी ली और इसे साफ कर दिया। फिर फरमाया कि जब तुम में से कोई शख्स थूके तो उसे अपने मुंह के सामने दाएं तरफ नहीं थूकना चाहिए, अलबत्ता बाईं तरफ अपने पाँव के नीचे थूक ले। रसूल अल्लाह ने मस्जिद की दीवार पर बलगम देखा, फिर रसूल अल्लाह ने एक कंकरी ली और इसे साफ कर दिया। फिर फरमाया कि जब तुम में से कोई शख्स थूके तो उसे अपने मुंह के सामने दाएं तरफ नहीं थूकना चाहिए, अलबत्ता बाईं तरफ अपने पाँव के नीचे थूक ले। रसूल अल्लाह ने मस्जिद की दीवार पर बलगम देखा तो अपने एक कंकरी से इसे खुरच डाला और फरमाया, अगर तुम में से किसी को थूकना हो तो अपने चेहरे के सामने अपने दाएं तरफ ना थूका करो,
البتہ اپنے بائیں طرف اپنے بائیں قدم کے نیچے تھوک سکتے ہو۔ رسول اللہ نے مسجد کی دیوار پر بلغم دیکھا تو اپنے ایک کنکری سے اسے کھرچ ڈالا اور فرمایا اگر تم میں سے کسی کو تھوکنا ہو تو اپنے چہرے کے سامنے اپنے دائیں طرف نہ تھوکا کرو، البتہ اپنے بائیں طرف اپنے بائیں قدم کے نیچے تھوک سکتے ہو۔ میں نے انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے سنا کہ نبی کریم نے فرمایا تم اپنے سامنے اپنی دائیں طرف نہ تھوکا کرو، البتہ بائیں طرف بائیں قدم کے نیچے تھوک سکتے ہو۔ نبی کریم نے فرمایا مومن جب نماز میں ہوتا ہے تو وہ اپنے رب سے سرگوشی کرتا ہے، اس لیے وہ اپنے سامنے دائیں طرف نہ تھوکے، ہاں بائیں طرف پاؤں کے نیچے تھوک لے۔ نبی کریم نے مسجد کے قبلہ کی دیوار پر بلغم دیکھا تو اپنے اسے کنکری سے کھرچ ڈالا، پھر فرمایا کہ کوئی شخص سامنے دائیں طرف نہ تھوکے، البتہ بائیں طرف بائیں پاؤں کے نیچے تھوک لینا چاہیے۔ دوسری روایت میں زہری سے یوں ہے کہ انہوں نے حمید بن عبد الرحمن سے ابو سعید خدری کے واسطہ سے اسی طرح یہ حدیث سنی۔ نبی کریم نے فرمایا کہ مسجد میں تھوکنا گناہ ہے اور اس کا کفارہ اسے زمین میں چھپا دینا ہے۔ اپنے فرمایا جب کوئی شخص نماز کے لیے کھڑا ہو تو سامنے نہ تھوکے، کیونکہ وہ جب تک اپنی نماز کی جگہ میں ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے سرگوشی کرتا رہتا ہے، اور دائیں طرف بھی نہ تھوکے کیونکہ اس طرف فرشتہ ہوتا ہے، ہاں بائیں طرف قدم کے نیچے تھوک لے اور اسے مٹی میں چھپا دے۔ نبی کریم نے قبلہ کی طرف دیوار پر بلغم دیکھا تو اپنے خود اسے کھرچ ڈالا اور اب کی ناخوشی کو محسوس کیا گیا۔ راوی نے اس طرح بیان کیا کہ اس کی وجہ سے اب کی شدید ناگواری کو محسوس کیا گیا۔ پھر اپنے فرمایا کہ جب کوئی شخص نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو وہ اپنے رب سے سرگوشی کرتا ہے، آئیے کہ اس کا رب اس کے اور قبلہ کے درمیان ہوتا ہے، اس لیے قبلہ کی طرف نہ تھوکا کرو، البتہ بائیں طرف قدم کے نیچے تھوک لیا کرو۔ پھر اپنی چادر کا ایک کنارہ لیا، اس میں تھوکا اور چادر کی ایک تہہ کو دوسری تہہ پر پھیر لیا اور فرمایا اس طرح کر لیا کرے۔ رسول اللہ نے فرمایا کیا تمہارا یہ خیال ہے کہ میرا منہ نماز میں قبلہ کی طرف ہے؟ اللہ کی قسم مجھ سے نہ تمہارا خشوع چھپتا ہے نہ رکوع میں اپنی پیٹھ کے پیچھے سے تم کو دیکھتا رہتا ہوں۔ نبی کریم نے ہمیں ایک مرتبہ نماز پڑھائی، پھر اب منبر پر چڑھے، پھر نماز کے باب میں اور رکوع کے باب میں فرمایا میں تمہیں پیچھے سے بھی اسی طرح دیکھتا رہتا ہوں جیسے اب سامنے سے دیکھ رہا ہوں۔ رسول اللہ نے ان گھوڑوں کی جنہیں جہاد کے لیے تیار کیا گیا تھا مقام حفاق سے دوڑ کرائی۔ اس دوڑ کی حد سن الوداع تھی، اور جو گھوڑے ابھی تیار نہیں ہوئے تھے ان کی دوڑ سن الوداع سے مسجد بنی زریق تک کرائی۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے بھی اس گیوڑ دوڑ میں شرکت کی تھی۔ نبی کریم کے پاس بحرین سے رقم آئی، اپنے فرمایا کہ اسے مسجد میں ڈال دو، اور یہ رقم اس تمام رقم سے زیادہ تھی جو اب تک اب کی خدمت میں آ چکی تھی۔ پھر اب نماز کے لیے تشریف لائے اور اس کی طرف کوئی توجہ نہیں فرمائی۔ جب اب نماز پوری کر چکے تو آ کر مال رقم کے پاس بیٹھ گئے اور اسے تقسیم کرنا شروع فرمایا۔ اس وقت جسے بھی اب دیکھتے اسے عطا فرما دیتے۔ اتنے میں حضرت عباس رضی اللہ عنہ حاضر ہوئے اور بولے کہ رسول اللہ، مجھے بھی عطا کیجیے کیونکہ میں نے غزوہ بدر میں اپنا بھی فدیہ دیا تھا اور عقیل کا بھی، اس لیے میں زیر بار ہوں۔ رسول کریم نے فرمایا کہ لے لیجیے۔ انہوں نے اپنے کپڑے میں روپیہ بھر لیا اور اسے اٹھانے کی کوشش کی، لیکن وزن کی زیادتی کی وجہ سے وہ نہ اٹھا سکے اور کہنے لگے رسول اللہ سی کو فرمائیے کہ وہ اٹھانے میں میری مدد کرے۔ اپنے فرمایا نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے کہا کہ پھر آپ ہی اٹھوا دیجیے۔ اپنے اس پر بھی انکار کیا۔ تب حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے اس میں سے تھوڑا سا گرا دیا اور باقی کو اٹھانے کی کوشش کی، لیکن اب بھی نہ اٹھا سکے۔ پھر فرمایا کہ رسول اللہ سی کو میری مدد کرنے کا حکم دیجیے۔ آپ نے انکار فرمایا تو انہوں نے کہا کہ پھر آپ ہی اٹھوا دیجیے، لیکن آپ نے اس سے بھی انکار کیا۔ تب انہوں نے اس میں سے تھوڑا سا روپیہ گرا دیا
और इसे उठाकर अपने कांधे पर रख लिया और चलने लगे। रसूल अल्लाह को उनकी इस हिर्स पर इतना ताज्जुब हुआ कि आप इस वक्त तक उनकी तरफ देखते रहे जब तक वो हमारी नज़रों से गायब नहीं हो गए, और अब भी वहां से इस वक्त तक ना उठे जब तक कि एक चूनी भी बाकी रही। मैंने रसूल अल्लाह को मस्जिद में पाया। अब के पास और भी कई लोग थे। मैं खड़ा हो गया तो हज़रत ने मुझसे पूछा कि क्या तुझको अबू तलहा ने भेजा है? मैंने कहा जी हाँ। आपने पूछा खाने के लिए बुलाया है? मैंने अर्ज़ की कि जी हाँ। तब आपने अपने करीब मौजूद लोगों से फरमाया कि चलू। सब हज़रात चलने लगे और मैं उनके आगे आगे चल रहा था। एक शख्स ने कहा, या रसूल अल्लाह, इस शख्स के बारे में फरमाई जो अपनी बीवी के साथ किसी गैर मर्द को बदफिली करते हुए देखता है, क्या इसे मार डाले? आखिर इस मर्द ने अपनी बीवी के साथ मस्जिद में लुआन किया और इस वक्त में मौजूद था। नबी करीम उनके घर तशरीफ लाए। आपने पूछा कि तुम अपने घर में कहाँ पसंद करते हो कि मैं तुम्हारे लिए नमाज पढ़ूं? अतबन ने बयान किया कि मैंने एक जगह की तरफ इशारा किया। फिर नबी ने तकबीर कही और हमने आपके पीछे सफ बांधी, फिर अपने 2 रकत नमाज नफल पढ़ाई। अतबन बिन मालिक अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु रसूल अल्लाह के सहाबी और ग़ज़वा बदर के हाजिर होने वालों में से थे। वो नबी करीम की खिदमत में हाजिर हुए और कहा, रसूल अल्लाह, मेरी बीनाई में कुछ फ़र्क आ गया है और मैं अपनी कौम के लोगों को नमाज पढ़ाया करता हूँ, लेकिन जब बरसात का मौसम आता है तो मेरे और मेरी कौम के दरमियान जो वादी है वो भर जाती है और बहने लग जाती है, और मैं उन्हें नमाज पढ़ाने के लिए मस्जिद तक नहीं जा सकता। रसूल अल्लाह, मेरी ख्वाहिश है कि अब मेरे घर तशरीफ़ लाएं और किसी जगह नमाज पढ़ दें ताकि मैं इसे नमाज पढ़ने की जगह बना लूं। रावी ने कहा कि रसूल अल्लाह ने अतब उनसे फरमाया, इंशा अल्लाह ताला मैं तुम्हारी इस ख्वाहिश को पूरा करूंगा। अतबन ने कहा कि दूसरे दिन रसूल अल्लाह और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु जब दिन चढ़ा तो दोनों तशरीफ़ ले आए और रसूल अल्लाह ने अंदर आने की इजाज़त चाही। मैंने इजाज़त दे दी। जब आप घर में तशरीफ़ लाए तो बैठे भी नहीं और पूछा कि तुम अपने घर के किस हिस्सा में मुझसे नमाज पढ़ने की ख्वाहिश रखते हो? अतबन ने कहा कि मैंने घर में एक कोने की तरफ इशारा किया तो रसूल अल्लाह इस जगह खड़े हुए और तकबीर कही। हम भी आपके पीछे खड़े हो गए और सफ बांधी, पस अपने 2 रकत नफल नमाज पढ़ाई, फिर सलाम फेरा। अतबन ने कहा कि हमने आपको थोड़ी देर के लिए रोका और आपकी खिदमत में हलीम पेश किया जो आप ही के लिए तैयार किया गया था। अतबन ने कहा कि महल्ला वालों का एक मजमा घर में लग गया और मजमा में से एक शख्स बोला कि मालिक बन दुख्शन। ये कहा, इब्न दुख्शन दिखाई नहीं देता। इस पर किसी दूसरे ने कह दिया कि वो तो मुनाफिक है जिसे खुदा और रसूल से कोई मोहब्बत नहीं। रसूल अल्लाह ने ये सुनकर फरमाया, ऐसा मत कहो, क्या तुम देखते नहीं कि इसने इला अलिले कहा है और इससे मकसूद खालिस खुदा की रज़ामंदी हासिल करना है। तब मुनाफ़क़त का इल्ज़ाम लगाने वाला बोला कि अल्लाह और उसके रसूल को ज़्यादा इल्म है, हम तो बज़ाहिर उसकी तवज्जुहात और दोस्ती मुनाफिकों ही के साथ देखते हैं। रसूल अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने ला अलिले कहने वाले पर अगर उसका मकसद खालिस खुदा की रज़ा हासिल करना हो, दोज़ख की आग हराम कर दी है। इब्न शहाब ने कहा कि फिर मैंने महमूद से सुनकर हसीन बिन मोहम्मद अंसारी से, जो बन्नु सालम के शरीफ लोगों में से हैं, इस हदीस के मुताल्लिक पूछा तो उन्होंने इसकी तस्दीक की और कहा कि महमूद सच्चा। रसूल अल्लाह अपने तमाम कामों में जहां तक मुमकिन होता दाएं तरफ से शुरू करने को पसंद फरमाते थे। तहारत के वक्त भी, कंघा करने और जूता पहनने में भी। हबीबा और सलमा रज़ी अल्लाह अन्हुमा दोनों ने एक कलीसा का जिक्र किया जिसे उन्होंने हबशा में देखा था। इसमें मूर्तें, तस्वीरें थीं। उन्होंने इसका तज़किरा नबी करीम से भी किया। अपने फरमाया कि उनका यह कायदा था कि अगर उनमें कोई नेकूकार शख्स मर जाता तो वो लोग उसकी कब्र पर मस्जिद बनाते और इसमें यही मूर्तें, तस्वीरें बना देते। बस ये लोग खुदा की दरगाह में क़ियामत के दिन तमाम मखलूक में बुरे होंगे।
جب نبی کریم مدینہ تشریف لائے تو یہاں کے بلند حصہ میں بنی عمرو بن عوف کے یہاں آپ اترے اور یہاں 24 راتیں قیام فرمایا۔ پھر اپنے بنو نجار کو بلا بھیجا تو وہ لوگ تلواریں لٹکائے ہوئے آئے۔ انس نے کہا، گویا میری نظروں کے سامنے نبی کریم اپنی سواری پر تشریف فرما ہے، جبکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اب کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں اور بنو نجار کے لوگ اب کے چاروں طرف ہیں۔ یہاں تک کہ اب ابو ایوب کے گھر کے سامنے اترے اور اب یہ پسند کرتے تھے کہ جہاں بھی نماز کا وقت آ جائے فوراً نماز ادا کر لے۔ اب بکریوں کے باڑوں میں بھی نماز پڑھ لیتے تھے۔ پھر اپنے یہاں مسجد بنانے کے لیے حکم فرمایا۔ چنانچہ بنو نجار کے لوگوں کو اپنے بلوا کر فرمایا کہ اے بنو نجار، تم اپنے اس باغ کی قیمت مجھ سے لے لو۔ انہوں نے جواب دیا، نہیں یا رسول اللہ، اس کی قیمت ہم صرف اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں۔ انس رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ میں جیسا کہ تمہیں بتا رہا تھا یہاں مشرکین کی قبریں تھیں۔ اس باغ میں ایک ویران جگہ تھی اور کچھ کھجور کے درخت بھی تھے، پس نبی کریم نے مشرکین کی قبروں کو اکھڑوا دیا، ویرانہ کو صاف اور برابر کرایا اور درختوں کو کٹوا کر ان کی لکڑیوں کو مسجد کے قبلہ کی جانب بچھا دیا اور پتھروں کے ذریعہ انہیں مضبوط بنا دیا۔ صحابہ پتھر اٹھاتے ہوئے رجز پڑھتے تھے اور نبی کریم بھی ان کے ساتھ تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ اے اللہ، آخرت کے فائدہ کے علاوہ اور کوئی فائدہ نہیں، پس انصار و مہاجرین کی مغفرت فرمانا۔ نبی کریم بکریوں کے باڑوں میں نماز پڑھتے تھے۔ اب والتا اشوبہ نے کہا، پھر میں نے انس کو یہ کہتے سنا کہ نبی کریم بکریوں کے باڑہ میں مسجد کی تعمیر سے پہلے نماز پڑھا کرتے تھے۔ میں نے ابن عمر رضی اللہ عنہما کو اپنے اونٹ کی طرف نماز پڑھتے دیکھا اور انہوں نے فرمایا کہ میں نے نبی کریم کو اسی طرح پڑھتے دیکھا تھا۔ سورج گہن ہوا تو نبی کریم نے نماز پڑھی اور فرمایا کہ مجھے آج دوزخ دکھائی گئی، اس سے زیادہ بھیانک منظر میں نے کبھی نہیں دیکھا۔ نبی کریم نے فرمایا، اپنے گھروں میں بھی نمازیں پڑھا کرو اور انہیں بالکل مقبرہ نہ بنا لو۔ رسول اللہ نے فرمایا، ان عذاب والوں کے آثار سے اگر تمہارا گزر ہو تو روتے ہوئے گزرو، اگر تم اس موقع پر رو نہ سکو تو ان سے گزرو ہی نہیں، ایسا نہ ہو کہ تم پر بھی ان کا سا عذاب آ جائے۔ حضرت سلمہ رضی اللہ عنہا نے حضرت سے ایک گرجا کا ذکر کیا جس کو انہوں نے حبش کے ملک میں دیکھا، اس کا نام ماریا تھا۔ اس میں جو مورتیں دیکھی تھیں وہ بیان کیں۔ اس پر رسول اللہ نے فرمایا کہ یہ ایسے لوگ تھے کہ اگر ان میں کوئی نیک بندہ آئیے، فرمایا کہ نیک آدمی مر جاتا تو اس کی قبر پر مسجد بناتے اور اس میں یہ بت رکھتے۔ یہ لوگ اللہ کے نزدیک ساری مخلوق سے بدتر ہیں۔ جب نبی کریم مرض الوفات میں مبتلا ہوئے تو آپ اپنی چادر کو بار بار چہرے پر ڈالتے۔ جب کچھ افاقہ ہوتا تو اپنے مبارک چہرے سے چادر ہٹا دیتے۔ اپنے اسی اضطراب و پریشانی کی حالت میں فرمایا، یہود و نصار پر خدا کی پھٹکار ہو کہ انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو مسجد بنا لیا۔ آپ یہ فرما کر امت کو ایسے کاموں سے ڈراتے تھے۔ جب نبی کریم مرض الوفات میں مبتلا ہوئے تو آپ اپنی چادر کو بار بار چہرے پر ڈالتے۔ جب کچھ افاقہ ہوتا تو اپنے مبارک چہرے سے چادر ہٹا دیتے۔ اپنے اسی اضطراب و پریشانی کی حالت میں فرمایا، یہود و نصار پر خدا کی پھٹکار ہو کہ انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو مسجد بنا لیا۔ آپ یہ فرما کر امت کو ایسے کاموں سے ڈراتے تھے۔ رسول اللہ نے فرمایا، یہودیوں پر خدا کی لعنت ہو، انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو مساجد بنا لیا۔ رسول اللہ نے فرمایا، مجھے 5 ایسی چیزیں عطا کی گئی ہیں جو مجھ سے پہلے انبیاء کو نہیں دی گئی تھیں۔ ایک مہینے کی راہ سے میرا روب ڈال کر میری مدد کی گئی۔ 2، میرے لیے تمام زمین میں نماز پڑھنے اور پاکی حاصل کرنے کی اجازت ہے، اس لیے میری امت کے جس آدمی کی نماز کا وقت جہاں بھی اٹا جائے اسے وہیں نماز پڑھ لینی چاہیے۔ 3، میرے لیے مال غنیمت حلال کیا گیا۔ 4، پہلے انبیاء خاص اپنی قوموں کی ہدایت کے لیے بھیجے جاتے تھے، لیکن مجھے دنیا کے تمام انسانوں کی ہدایت کے لیے بھیجا گیا ہے۔
5 مجھے شفاعت عطا کی گئی ہے۔ عرب کے کسی قبیلہ کی ایک کالی لونڈی تھی۔ انہوں نے اسے آزاد کر دیا تھا اور وہ انہیں کے ساتھ رہتی تھی۔ اس نے بیان کیا کہ ایک دفعہ ان کی ایک لڑکی جو دلہن تھی یہ نہانے کو نکلی، اس کا کمر بند سرخ تسموں کا تھا، اس نے وہ کمر بند اتار کر رکھ دیا یا اس کے بدن سے گر گیا۔ پھر اس طرف سے ایک چیل گزری جہاں کمر بند پڑا تھا۔ چیل اسے سرخ رنگ کی وجہ سے گوشت سمجھ کر جھپٹ لے گئی۔ بعد میں قبیلہ والوں نے اسے بہت تلاش کیا لیکن کہیں نہ ملا۔ ان لوگوں نے اس کی تہمت مجھ پر لگا دی اور میری تلاشی لینی شروع کر دی، یہاں تک کہ انہوں نے اس کی شرمگاہ تک کی تلاشی لی۔ اس نے بیان کیا کہ اللہ کی قسم میں ان کے ساتھ اسی حالت میں کھڑی تھی کہ وہی چیل آئی اور اس نے ان کا وہ کمر بند گرا دیا۔ وہ ان کے سامنے ہی گرا۔ میں نے اسے دیکھ کر کہا یہی تو تھا جس کی تم مجھ پر تہمت لگاتے تھے۔ تم لوگوں نے مجھ پر اس کا الزام لگایا تھا حالانکہ میں اس سے پاک تھی۔ یہی تو ہے وہ کمر بند۔ اس لونڈی نے کہا کہ اس کے بعد میں رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اسلام لائی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے بیان کیا کہ اس کے لیے مسجد نبوی میں ایک بڑا خیمہ لگا دیا گیا۔ یہ کہا کہ چھوٹا سا خیمہ لگا دیا گیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے بیان کیا کہ وہ لونڈی میرے پاس آتی اور مجھ سے باتیں کیا کرتی تھی۔ جب بھی وہ میرے پاس آتی تو یہ ضرور کہتی کہ کمر بند کا دن ہمارے رب کی عجیب نشانیوں میں سے ہے، اسی نے مجھے کفر کے ملک سے نجات دی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بیان فرماتی ہیں کہ میں نے اس سے کہا آخر بات کیا ہے؟ جب بھی تم میرے پاس بیٹھتی ہو تو یہ بات ضرور کہتی ہو۔ اپنے بیان کیا کہ پھر اس نے مجھے یہ قصہ سنایا۔ وہ اپنی نوجوانی میں جبکہ ان کے بیوی بچے نہیں تھے نبی کریم کی مسجد میں سویا کرتے تھے۔ رسول اللہ فاطمہ رضی اللہ عنہا کے گھر تشریف لائے، دیکھا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ گھر میں موجود نہیں ہے۔ اپنے دریافت فرمایا کہ تمہارے چچا کے بیٹے کہاں ہیں؟ انہوں نے بتایا کہ میرے اور ان کے درمیان کچھ ناگواری پیش آ گئی اور وہ مجھ پر خفا ہو کر کہیں باہر چلے گئے ہیں اور میرے یہاں قیلولہ بھی نہیں کیا ہے۔ اس کے بعد رسول اللہ نے ایک شخص سے کہا کہ علی رضی اللہ عنہ کو تلاش کرو کہ کہاں ہے۔ وہ آئے اور بتایا کہ مسجد میں سوئے ہوئے ہیں۔ پھر نبی کریم تشریف لائے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ لیٹے ہوئے تھے، چادر آپ کے پہلو سے گر گئی تھی اور جسم پر مٹی لگ گئی تھی۔ رسول اللہ جسم سے دھول جھاڑ رہے تھے اور فرما رہے تھے اٹھو ابو تراب اٹھو۔ اپنے فرمایا کہ میں نے 70 اصحاب صفا کو دیکھا کہ ان میں کوئی ایسا نہ تھا جس کے پاس چادر ہو، فقط تہ بند ہوتا، رات کو اوڑھنے کا کپڑا جنہیں یہ لوگ اپنی گردنوں سے باندھ لیتے۔ یہ کپڑے کسی کے آدھی پنڈلی تک آتے اور کسی کے ٹخنوں تک۔ یہ حضرات ان کپڑوں کو اس خیال سے کہ کہیں شرمگاہ نہ کھل جائے اپنے ہاتھوں سے سمیٹتے رہتے تھے۔ میں نبی کریم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ اس وقت مسجد میں تشریف فرما تھے۔ مصر نے کہا میرا خیال ہے کہ محارب نے چاشت کا وقت بتایا تھا۔ حضور اکرم نے فرمایا کہ پہلے 2 رکعت نماز پڑھ، اور میرا حضرت پر کچھ قرض تھا جسے اپنے ادا کیا اور زیادہ ہی دیا۔ رسول اللہ نے فرمایا جب تم میں سے کوئی شخص مسجد میں داخل ہو تو بیٹھنے سے پہلے 2 رکعت نماز پڑھ لے۔ رسول اللہ نے فرمایا جب تک تم اپنے مصلی پر جہاں تم نے نماز پڑھی تھی بیٹھے رہو اور ریا خارج نہ کرو تو ملائکہ تم پر برابر درود بھیجتے رہتے، کہتے ہیں اے اللہ اس کی مغفرت کیجیے، اے اللہ اس پر رحم کیجیے۔ نبی کریم کے زمانہ میں مسجد نبوی کچی اینٹوں سے بنائی گئی تھی۔ اس کی چھت کھجور کی شاخوں کی تھی اور ستون اسی کی کڑیوں کے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اس میں کسی قسم کی زیادتی نہیں کی، البتہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسے بڑھایا
और उसकी तामीर रसूल अल्लाह की बनाई हुई बुनियादों के मुताबिक कच्ची ईंटों और खजूरों की शाखों से की और इसके सतून भी कड़ियों ही के रखे। फिर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसकी इमारत को बदल दिया और इसमें बहुत सी ज़ियादती की। इसकी दीवारें मुनक्कश पत्थरों और गुच से बनाए, इसके सतून भी मुनक्कश पत्थरों से बनवाए और छत सागवान से बनाई। अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह अन्हु की खिदमत में जाओ और उनकी अहादीस सुनो। हम गए, देखा कि अबू सईद रज़ी अल्लाह अन्हु अपने बाग को दुरुस्त कर रहे थे। हमको देखकर अपनी चादर संभाली और गोट मार कर बैठ गए। फिर हमसे हदीस बयान करने लगे। जब मस्जिद नबवी के बनाने का जिक्र आया तो आपने बताया कि हम तो मस्जिद के बनाने में हिस्सा लेते वक्त एक एक ईंट उठाते, लेकिन अमार दो दो ईंटें उठा रहे थे। हज़रत ने उन्हें देखा तो उनके बदन से मिट्टी झाड़ने लगे और फरमाया, अफसोस, अमार को एक बागी जमात कत्ल करेगी, जिसे अमार जन्नत की दावत देंगे और वो जमात अमार को जहन्नम की दावत दे रही होगी। अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि हज़रत अमार रज़ी अल्लाह अन्हु कहते थे कि मैं फितनों से खुदा की पनाह मांगता हूँ। नबी करीम ने एक औरत के पास एक आदमी भेजा कि वो अपने बढ़ई गुलाम से कहीं कि मेरे लिए मिंबर लकड़ियों के तख्तों से बना दे जिन पर मैं बैठा करूं। एक औरत ने कहा, या रसूल अल्लाह, क्या मैं आपके लिए कोई ऐसी चीज़ ना बना दूं जिस पर आप बैठा करें? मेरा एक बढ़ई गुलाम भी है। आपने फरमाया, अगर तो चाहे तो मिंबर बनवा दे। मस्जिद नबवी की तामीर के मुतालिक लोगों की बातों को सुनकर आपने फरमाया कि तुम लोगों ने बहुत ज़्यादा बातें की हैं। हालांकि मैंने नबी अकरम से सुना है कि जिसने मस्जिद बनाई। बिकिर रावी ने कहा, मेरा ख्याल है कि आपने ये भी फरमाया कि इससे मकसूद अल्लाह ताला की रज़ा हो, तो अल्लाह ताला ऐसा ही एक मकान जन्नत में इसके लिए बनाएगा। एक शख्स मस्जिद नबवी में आया और वो तीर लिए हुए था। रसूल अल्लाह ने इससे फरमाया कि उनकी नोकें थामे रखो। अपने फरमाया, अगर कोई शख्स हमारी मसाजिद या हमारे बाजारों में तीर लिए हुए चले तो उनके फल थामे रहे, ऐसा ना हो कि अपने हाथों से किसी मुसलमान को जख्मी कर दे। मैं तुम्हें अल्लाह का वास्ता देता हूं कि क्या तुमने रसूल अल्लाह को ये कहते हुए नहीं सुना था कि ए हस्सान, अल्लाह के रसूल की तरफ से मुश्रिकों को अशार में जवाब दो और ए अल्लाह, हस्सान की रूह अल-कुद्स के ज़रिया मदद कर। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, हाँ, मैं गवाह हूँ, बेशक मैंने हुजूर से ये सुना है। मैंने नबी करीम को एक दिन अपने हुजरा के दरवाजे पर देखा। इस वक्त हबशा के कुछ लोग मस्जिद में नेज़ों से खेल रहे थे, हथियार चलाने की मशक कर रहे थे। रसूल अल्लाह ने मुझे अपनी चादर में छुपा लिया ताकि मैं उनका खेल देख सकूं। मैंने नबी करीम को देखा जबकि हबशा के लोग छोटे नेज़ों भालों से मस्जिद में खेल रहे थे। बुरीरह रज़ी अल्लाह अन्हु लौंडी उनसे अपनी किताबत के बारे में मदद लेने आए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा कि तुम चाहो तो मैं तुम्हारे मालिकों को ये रकम दे दूं और तुम्हें आज़ाद करा दूं और तुम्हारा विलाक का ताल्लुक़ मुझसे कायम हो। और बुरीरह के आकाओं ने कहा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से कि अगर अब चाहें तो जो कीमत बाकी रह गई है वो दे दें और विलाक का ताल्लुक़ हमसे कायम रहेगा। रसूल अल्लाह जब तशरीफ़ लाए तो मैंने आपसे इस अमर का जिक्र किया। आपने फरमाया कि तुम बुरीरह को खरीद कर आज़ाद करो और विलाक का ताल्लुक़ तो उसी को हासिल हो सकता है जो आज़ाद कराए। फिर रसूल अल्लाह मिंबर पर तशरीफ़ लाए। सुफियान ने इस हदीस को बयान करते हुए एक मर्तबा यूं कहा कि फिर रसूल अल्लाह मिंबर पर चढ़े और फरमाया, इन लोगों का क्या हाल होगा जो ऐसी शराइत करते हैं जिनका ताल्लुक़ किताब अल्लाह से नहीं है। जो शख्स भी कोई ऐसी शर्त करे जो किताब अल्लाह में ना हो उसकी कोई हैसियत नहीं होगी, अगरचे वो 100 मर्तबा कर ले। इस हदीस की रवायत मालिक ने यहया के वास्ता से की, वो उमरा से के बुरीरह और उन्होंने मिंबर पर चढ़ने का जिक्र नहीं किया।
उन्होंने मस्जिद नबवी में अब्दुल्ला इब्न इब्बी हजरत से अपने कर्ज का तकाजा किया और दोनों की गुफ्तगू बुलंद आवाज़ों से होने लगी, यहाँ तक कि रसूल अल्लाह ने भी अपने हुजरे से सुन लिया। अब पर्दा हटाकर बाहर तशरीफ लाए और पुकारा। काब रज़ियल्लाहु अन्हु बोले, हाँ हुजूर, फरमाई क्या इरशाद है? आपने फरमाया कि तुम अपने कर्ज में से इतना कम कर दो। आपका इशारा था कि आधा कम कर दें। उन्होंने कहा, ए रसूल अल्लाह, मैंने बखुशी ऐसा कर दिया। फिर अपने इब्न इब्बी हजरत से फरमाया, अच्छा अब उठो और उसका कर्ज अदा करो जो आधा मुआफ कर दिया गया है। एक हबशी मर्द हबशी औरत मस्जिद नबवी में झाड़ू दिया करती थी। एक दिन इसका इंतकाल हो गया तो रसूल अल्लाह ने इसके मुताल्लिक दरियाफ्त फरमाया। लोगों ने बताया कि वो तो इंतकाल कर गई। आपने इस पर फरमाया कि तुमने मुझे क्यों ना बताया? फिर अब कब्र पर तशरीफ लाए और उस पर नमाज पढ़ी। जब सूरत बकरा की सूद से मुताल्लिक आयात नाजिल हुई तो नबी मस्जिद में तशरीफ ले गए और उन आयात की लोगों के सामने तिलावत फरमाई। फिर फरमाया कि शराब की तिजारत हराम है। एक औरत मर्द मस्जिद में झाड़ू दिया करता था। अबू राफे ने कहा, मेरा ख्याल है कि वो औरत ही थी। फिर उन्होंने नबी करीम की हदीस नकल की कि अपने इसकी कब्र पर नमाज पढ़ी। अपने फरमाया कि गुज़िश्ता रात एक सरकश जिन अचानक मेरे पास आया। इसी तरह की कोई बात अपने फरमाई। वो मेरी नमाज में खलल डालना चाहता था, लेकिन खुदावंद ताला ने मुझे इस पर काबू दे दिया और मैंने सोचा कि मस्जिद के किसी सुतून के साथ इसे बांध दूं ताकि सुबह को तुम सब भी इसे देखो। फिर मुझे अपने भाई सुलेमान की ये दुआ याद आ गई जो सूरत सुआद में है, ए मेरे रब, मुझे ऐसा मुल्क अता करना जो मेरे बाद किसी को हासिल ना हो। रावी हदीस रू ने बयान किया कि हज़रत ने इस शैतान को जलील करके धुतकार दिया। रसूल अल्लाह ने कुछ सवार नज़द की तरफ भेजे जो तादाद में 30 थे। ये लोग बन्नू हनीफा के एक शख्स को जिसका नाम समामा बन इसल था पकड़ कर लाए। उन्होंने इसे मस्जिद के एक सुतून से बांध दिया। फिर रसूल अल्लाह तशरीफ लाए और तीसरे रोज़ समामा की नेक तबीयत देखकर अपने फरमाया कि समामा को छोड़ दो। रिहाई के बाद वो मस्जिद नबवी से करीब एक खजूर के बाग तक गए और वहां गुस्ल किया। फिर मस्जिद में दाखिल हुए और कहा, अशहद अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, में गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और ये कि मोहम्मद अल्लाह के सच्चे रसूल। ग़ज़वा खंदक में साद रज़ियल्लाहु अन्हु के बाजू की एक रग इखल में ज़ख्म आया था। उनके लिए नबी करीम ने मस्जिद में एक खैमा नस्ब करा दिया ताकि अब करीब रहकर उनकी देखभाल किया करे। मस्जिद ही में बनी गफ़ार के लोगों का भी एक खैमा था। साद रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़ख्म का खून जो रग से बकसरत निकल रहा था बहकर जब उनके खैमा तक पहुंचा तो वो डर गए। उन्होंने कहा कि ए खैमा वाल, तुम्हारी तरफ से ये कैसा खून हमारे खैमा तक आ रहा है? फिर उन्हें मालूम हुआ कि ये खून साद रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़ख्म से बह रहा है। हज़रत साद रज़ियल्लाहु अन्हु का इसी ज़ख्म की वजह से इंतकाल हो गया। मैंने रसूल करीम से हज्जातु अलविदा में कि अपनी बीमारी का शकूक किया। मैंने कहा कि मैं पैदल तवाफ़ नहीं कर सकती, तो अपने फरमाया कि लोगों के पीछे रह और सवार होकर तवाफ़ कर। बस मैंने तवाफ़ किया और रसूल अल्लाह इस वक्त बैत अल्लाह के करीब नमाज में आयत वालतौर व किताब मस्तूर की तिलावत कर रहे थे। दो शख्स नबी करीम के पास से निकले, एक इबाद बन बशर और दूसरे साहिब मेरे ख्याल के मुताबिक असयद बिन हज़र थे। रात तारीक थी और दोनों असहाब के पास रोशन चिराग की तरह कोई चीज़ थी जिससे उनके आगे आगे रोशनी फैल रही थी। बस जब वो दोनों असहाब एक दूसरे से जुदा हुए तो हर एक के साथ एक एक चिराग रह गया जो घर तक साथ रहा। एक दफ़ा रसूल करीम ने खुतबा में फरमाया कि अल्लाह ताला ने अपने एक बंदे को दुनिया और आखिरत के रहने में इख्तियार दिया कि वो जिसको चाहे इख्तियार करे। बंदे ने वो पसंद किया जो अल्लाह के पास है यानी आखिरत।
ये सुनकर अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु रोने लगे। मैंने अपने दिल में कहा कि अगर खुदा ने अपने किसी बंदे को दुनिया और आखिरत में से किसी को इख्तियार करने को कहा और इस बंदे ने आखिरत पसंद कर ली तो इसमें इन बुजुर्ग के रोने की क्या वजह है। लेकिन ये बात थी कि बंदे से मुराद रसूल अल्लाह ही थे और अबू बकर हम सबसे ज़्यादा जानने वाले थे। आन हुजूर ने उनसे फरमाया, अबू बकर आप रोइए मत। अपनी सोहबत और अपनी दौलत के ज़रिया तमाम लोगों से ज़्यादा मुझ पर एहसान करने वाले आप ही हैं, और अगर मैं किसी को खलील बनाता तो अबू बकर को बनाता। लेकिन जानी दोस्ती तो अल्लाह के सिवा किसी से नहीं हो सकती कि इसके बदला में इस्लाम की बरादरी और दोस्ती काफ़ी है। मस्जिद में अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ के दरवाजे के सिवा तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाएं। रसूल अल्लाह अपने मर्स वफ़ात में बाहर तशरीफ़ लाए। सर पे पट्टी बंधी हुई थी। अब मिंबर पर बैठे अल्लाह की हम्द व सना की और फरमाया, कोई शख्स भी ऐसा नहीं जिसने अबू बकर बिन अबू कहफ़ा से ज़्यादा मुझ पर अपनी जान व माल के ज़रिया एहसान किया हो, और अगर मैं किसी को इंसानों में से जानी दोस्त बनाता तो अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु को बनाता। लेकिन इस्लाम का ताल्लुक़ अफजल है। देखो अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की खिड़की छोड़कर इस मस्जिद की तमाम खिड़कियां बंद कर दी जाएं। नबी करीम जब मक्का तशरीफ़ लाए और मक्का फतह हुआ तो अपने उस्मान बिन तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु को बुलवाया, जो कबा के मुतवल्ली चाबी बरदार थे। उन्होंने दरवाज़ा खोला तो नबी करीम, बिलाल, उसामा बिन ज़ैद और उस्मान बिन तलहा चारों अंदर तशरीफ़ ले गए। फिर दरवाज़ा बंद कर दिया गया और वहाँ थोड़ी देर तक ठहर कर बाहर आए। इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने फरमाया कि मैंने जल्दी से आगे बढ़कर बिलाल से पूछा कि हज़रत ने कबा के अंदर किया। उन्होंने बताया कि हज़रत ने अंदर नमाज पढ़ी थी। मैंने पूछा किस जगह? कहा कि दोनों सतूनों के दरमियान। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने फरमाया कि ये पूछना मुझे याद ना रहा कि अपने कितनी रकतें पढ़ी थीं। रसूल अल्लाह ने कुछ सवारों को नद की तरफ भेजा था। वो लोग बन्नू हनीफा के एक शख्स समामा बन इसल को बतौर जंगी कैदी पकड़ लाए और मस्जिद के एक सतून से बांध दिया। मैं मस्जिद नबवी में खड़ा हुआ था, किसी ने मेरी तरफ कंकरी फेंकी। मैंने जो नज़र उठाई तो देखा कि हज़रत उमर बिन खिताब रज़ी अल्लाह अन्हु सामने है। अपने फरमाया कि ये सामने जो दो शख्स हैं उन्हें मेरे पास बुला कर लाओ। मैं बिला लाया। अपने पूछा कि तुम्हारा ताल्लुक़ किस कबीला से है, या ये फरमाया कि तुम कहाँ रहते हो। उन्होंने बताया कि हम ताइफ के रहने वाले हैं। अपने फरमाया कि अगर तुम मदीना के होते तो मैं तुम्हें सज़ा दिए बगैर न छोड़ता। रसूल करीम की मस्जिद में आवाज़ ऊंची करते हो। उन्होंने अब्दुल्ला इब्न इब्बी हदरत रज़ी अल्लाह अन्हु से अपने एक कर्ज के सिलसिले में रसूल अल्लाह के दौर में मस्जिद नबवी के अंदर तकाज़ा किया। दोनों की आवाज़ कुछ ऊंची हो गई, यहाँ तक कि रसूल अल्लाह ने भी अपने हुजरा से सुन लिया। आप उठे और हुजरा पर पड़े हुए पर्दा को हटाया। अपने काब बन मालिक को आवाज़ दी, ए काब। काब बोले, या रसूल अल्लाह, हाजिर हूँ। आपने अपने हाथ के इशारे से बताया कि वो अपना आधा कर्ज मुआफ़ कर दे। हज़रत काब ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मैंने मुआफ़ कर दिया। अपने इब्न इब्बी हदरत से फरमाया, अच्छा अब चल उठ उसका कर्ज अदा कर। एक शख्स ने नबी करीम से पूछा, जबकि इस वक्त आप मिंबर पर थे, कि रात की नमाज यानी तहज्जुद किस तरह पढ़ने के लिए अब फरमाते हैं। अपने फरमाया कि दो रकत करके पढ़, और जब सुबह करीब होने लगे तो एक रकत पढ़ ले। ये एक रकत इस सारी नमाज को ताक बना देगी। और अब फरमाया करते थे कि रात की आखिरी नमाज को ताक रखा करो, क्योंकि नबी करीम ने इसका हुक्म दिया। एक शख्स नबी करीम की खिदमत में हाजिर हुआ। आप इस वक्त खुतबा दे रहे थे। आने वाले ने पूछा कि रात की नमाज किस तरह पढ़ी जाए। अपने फरमाया, दो रकत, फिर जब तुलू सुबह सादिक का अंदेशा हो तो एक रकत वतर की पढ़ ले, ताकि तूने जो नमाज पढ़ी है
اسے یہ رکعت طاق بنا دے، اور امام بخاری نے فرمایا کہ ولید بن کثیر نے کہا کہ مجھ سے عبیداللہ بن عبداللہ عمری نے بیان کیا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے ان سے بیان کیا کہ ایک شخص نے نبی کو آواز دی جبکہ اب مسجد میں تشریف فرما تھے۔ رسول اللہ مسجد میں تشریف رکھتے تھے کہ 3 آدمی باہر سے آئے، 2 تو رسول اللہ کی مجلس میں حاضری کی غرض سے آگے بڑھے لیکن تیسرا چلا گیا۔ ان 2 میں سے ایک نے درمیان میں خالی جگہ دیکھی اور وہاں بیٹھ گیا، دوسرا شخص پیچھے بیٹھ گیا اور تیسرا تو واپس ہی جا رہا تھا۔ جب رسول اللہ واز سے فارغ ہوئے تو آپ نے فرمایا، کیا میں تمہیں ان تینوں کے متعلق ایک بات نہ بتاؤں؟ ایک شخص تو خدا کی طرف بڑھا اور خدا نے اسے جگہ دی، یعنی پہلا شخص رہا، دوسرا تو اس نے لوگوں میں گھسنے سے شرم کی، اللہ نے بھی اس سے شرم کی، تیسرے نے منہ پھیر لیا، اس لیے اللہ نے بھی اس کی طرف سے منہ پھیر لیا۔ انہوں نے رسول اللہ کو چت لیٹے ہوئے دیکھا، آپ اپنا ایک پاؤں دوسرے پر رکھے ہوئے تھے۔ ابن شہاب زہری سے مروی ہے، وہ سعید بن مصیب سے روایت کرتے ہیں کہ عمر اور عثمان رضی اللہ عنہما بھی اسی طرح لیٹتے تھے۔ نبی کی زوجہ مطہرہ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے بتلایا کہ میں نے جب سے ہوش سنبھالا تو اپنے ماں باپ کو مسلمان ہی پایا، اور ہم پر کوئی دن ایسا نہیں گزرا جس میں رسول اللہ صبح و شام دن کے دونوں وقت ہمارے گھر تشریف نہ لائے ہوں۔ پھر ابو بکر رضی اللہ عنہ کی سمجھ میں ایک ترکیب آئی تو انہوں نے گھر کے سامنے ایک مسجد بنا لی، وہ اس میں نماز پڑھتے اور قرآن مجید کی تلاوت کرتے۔ مشرکین کی عورتیں اور ان کے بچے وہاں تعجب سے سنتے اور کھڑے ہو جاتے اور آپ کی طرف دیکھتے رہتے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ بڑے رونے والے آدمی تھے، جب قرآن کریم پڑھتے تو آنسوؤں پر قابو نہ رہتا۔ قریش کے مشرک سردار اس صورتحال سے گھبرا گئے۔ اپنے فرمایا، جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے میں گھر کے اندر بازار، دکان وغیرہ میں نماز پڑھنے سے 25 گنا ثواب زیادہ ملتا ہے، کیونکہ جب کوئی شخص تم میں سے وضو کرے اور اس کے آداب کا لحاظ رکھے پھر مسجد میں صرف نماز کی غرض سے آئے تو اس کے ہر قدم پر اللہ تعالیٰ ایک درجہ اس کا بلند کرتا ہے اور ایک گناہ اس سے معاف کرتا ہے۔ اس طرح وہ مسجد کے اندر آئے گا، مسجد میں آنے کے بعد جب تک نماز کے انتظار میں رہے گا اسے نماز ہی کی حالت میں شمار کیا جائے گا، اور جب تک اس جگہ بیٹھا رہے جہاں اس نے نماز پڑھی ہے تو فرشتے اس کے لیے رحمت خداوندی کی دعائیں کرتے ہیں کہ اے اللہ اس کو بخش دے، اے اللہ اس پر رحم کر، جب تک کہ ری خارج کر کے وہ فرشتوں کو تکلیف نہ دے۔ نبی کریم نے اپنی انگلیوں کو ایک دوسرے میں داخل کیا، نبی کریم نے اپنی انگلیوں کو ایک دوسرے میں داخل کیا۔ عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما سے رسول اللہ نے فرمایا کہ عبداللہ بن عمرو تمہارا کیا حال ہوگا جب تم برے لوگوں میں رہ جاؤ گے اس طرح، یعنی اپنے ایک ہاتھ کی انگلیاں دوسرے ہاتھ میں کر کے دکھلائیں۔ اپنے فرمایا ایک مومن دوسرے مومن کے لیے عمارت کی طرح ہے کہ اس کا ایک حصہ دوسرے حصہ کو قوت پہنچاتا ہے، اور اپنے ایک ہاتھ کی انگلیوں کو دوسرے ہاتھ کی انگلیوں میں داخل کیا۔ رسول کریم نے ہمیں دوپہر کے بعد کی 2 نمازوں میں سے کوئی نماز پڑھائی، ظہر عصر کی۔ ابن سیرین نے کہا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اس کا نام تو لیا تھا لیکن میں بھول گیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بتلایا کہ اپنے ہمیں 2 رکعت نماز پڑھا کر سلام پھیر دیا، اس کے بعد ایک لکڑی کی لاٹھی سے جو مسجد میں رکھی ہوئی تھی اب ٹیک لگا کر کھڑے ہو گئے۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ جیسے اب بہت ہی خفا ہوں، اور اپنے اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھا اور ان کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں داخل کیا، اور اپنے اپنے دائیں رخسار مبارک کو بائیں ہاتھ کی ہتھیلی سے سہارا دیا۔ جو لوگ نماز پڑھ کر جلدی نکل جایا کرتے تھے وہ مسجد کے دروازوں سے پار ہو گئے۔ پھر لوگ کہنے لگے کہ کیا نماز کم کر دی گئی ہے؟ حاضرین میں ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما بھی موجود تھے۔
لیکن انہیں بھی اب سے بولنے کی ہمت نہ ہوئی۔ انہیں میں ایک شخص تھے جن کے ہاتھ لمبے تھے اور انہیں ذو الیدین کہا جاتا تھا۔ انہوں نے پوچھا، اے رسول اللہ، کیا آپ بھول گئے یا نماز کم کر دی گئی ہے؟ آپ نے فرمایا کہ نہ میں بھولا ہوں اور نہ نماز میں کوئی کمی ہوئی ہے۔ پھر آپ نے لوگوں سے پوچھا، کیا ذو الیدین صحیح کہہ رہے ہیں؟ حاضرین بولے کہ جی ہاں۔ یہ سن کر آپ آگے بڑھے اور باقی رکعتیں پڑھے، پھر سلام پھیرا، پھر تکبیر کہی اور سہو کا سجدہ کیا، معمول کے مطابق یا اس سے بھی لمبا سجدہ، پھر سر اٹھایا اور تکبیر کہی، پھر تکبیر کہی اور دوسرا سجدہ کیا، معمول کے مطابق یا اس سے بھی طویل، پھر سر اٹھایا اور تکبیر کہی۔ لوگوں نے بار بار ابن سیرین سے پوچھا کہ کیا پھر سلام پھیرا، تو وہ جواب دیتے کہ مجھے خبر دی گئی ہے کہ عمران بن حسین کہتے تھے کہ پھر سلام پھیرا۔ وہ مدینہ سے مکہ تک راستے میں کئی جگہوں کو ڈھونڈ کر وہاں نماز پڑھتے اور کہتے کہ ان کے باپ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما بھی ان مقامات پر نماز پڑھا کرتے تھے، اور انہوں نے رسول اللہ کو ان مقامات پر نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ اور موسیٰ بن عقبہ نے کہا کہ مجھ سے نافع نے ابن عمر رضی اللہ عنہما کے متعلق بیان کیا کہ وہ ان مقامات پر نماز پڑھا کرتے تھے، اور میں نے سالم سے پوچھا تو مجھے خوب یاد ہے کہ انہوں نے بھی نافع کے بیان کے مطابق ہی تمام مقامات کا ذکر کیا۔ فقط مقام شرف روحاق کی مسجد کے متعلق دونوں نے اختلاف کیا۔ حضرت جب عمرہ کے قصد سے تشریف لے گئے اور حجۃ الوداع کے موقع پر جب حج کے لیے نکلے تو اپنے ذو الحلیفہ میں قیام فرمایا۔ ذو الحلیفہ کی مسجد کے قریب آپ ایک ببول کے درخت کے نیچے اترے، اور جب آپ کسی جہاد سے واپس ہوتے اور راستہ ذو الحلیفہ سے ہو کر گزرتا یا حج یا عمرہ سے واپسی ہوتی تو آپ وادی عتیق کے نشیبی علاقہ میں اترتے، پھر جب وادی کے نشیب سے اوپر چڑھتے تو وادی کے بالائی کنارے کے اس مشرقی حصہ پر پڑاؤ ہوتا جہاں کنکریوں اور ریت کا کشادہ نالہ ہے، یعنی بطحاق میں، یہاں آپ رات کو صبح تک آرام فرماتے۔ یہ مقام اس مسجد کے قریب نہیں ہے جو پتھروں کی بنی ہے، آپ اس ٹیلے پر بھی نہیں ہوتے جس پر مسجد بنی ہوئی ہے۔ وہاں ایک گہرا نالہ تھا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما وہیں نماز پڑھتے۔ اس کے نشیب میں ریت کے ٹیلے تھے اور رسول اللہ وہاں نماز پڑھا کرتے تھے۔ کنکریوں اور ریت کے کشادہ نالہ کی طرف سے سیلاب نے آ کر اس جگہ کے آثار و نشانات کو پاٹ دیا ہے جہاں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نماز پڑھا کرتے تھے۔ نبی نے اس جگہ نماز پڑھی جہاں اب شرف روحاق کی مسجد کے قریب ایک چھوٹی مسجد ہے۔ عبداللہ بن عمر اس جگہ کی نشاندہی کرتے تھے جہاں نبی کریم نے نماز پڑھی تھی۔ کہتے تھے کہ یہاں تمہارے دائیں طرف جب تم مسجد میں قبلہ رو ہو کر نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے ہو، جب تم مدینہ سے یا مکہ جاؤ تو یہ چھوٹی سی مسجد راستے کے دائیں جانب پڑتی ہے۔ اس کے اور بڑی مسجد کے درمیان ایک پتھر کی مار کا فاصلہ ہے، یا اس سے کچھ کم زیادہ۔ اس چھوٹی پہاڑی کی طرف نماز پڑھتے جو روحاق کے آخر کنارے پر ہے، اور یہ پہاڑی وہاں ختم ہوتی ہے جہاں راستے کا کنارہ ہے۔ اس مسجد کے قریب جو اس کے اور روحاق کے آخری حصے کے بیچ میں ہے، مکہ کو جاتے ہوئے اب وہاں ایک مسجد بن گئی ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما اس مسجد میں نماز نہیں پڑھتے تھے بلکہ اس کو اپنے بائیں طرف مقابل میں چھوڑ دیتے اور آگے بڑھ کر خود پہاڑی ارق الطبیہ کی طرف نماز پڑھتے تھے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما جب روحاق سے چلتے تو ظہر کی نماز اس وقت تک نہ پڑھتے جب تک اس مقام پر نہ پہنچ جاتے۔ جب یہاں آ جاتے تو ظہر پڑھتے، اور اگر مکہ سے آتے ہوئے صبح صادق سے تھوڑی دیر پہلے سحر کے آخر میں وہاں سے گزرتے تو صبح کی نماز تک وہیں آرام کرتے اور فجر کی نماز پڑھتے۔ نبی کریم راستے کے دائیں طرف مقابل میں ایک گھنے درخت کے نیچے وسیع اور نرم علاقہ میں قیام فرماتے جو قریہ روسا کے قریب ہے۔ پھر آپ اس ٹیلہ سے جو روسا کے راستے سے تقریباً 2 میل کے فاصلے پر ہے چلتے تھے۔ اب اس درخت کا اوپر کا حصہ ٹوٹ گیا ہے اور درمیان میں سے دوہرا ہو کر جڑ پر کھڑا ہے۔
اس کی جڑ میں ریت کے بہت سے ٹیلے ہیں۔ نبی نے قریہ ارج کے قریب اس نالے کے کنارے نماز پڑھی جو پہاڑ کی طرف جاتے ہوئے پڑتا ہے۔ اس مسجد کے پاس 2 یا 3 قبریں ہیں۔ ان قبروں پر اوپر تلے پتھر رکھے ہوئے ہیں۔ راستے کے دائیں جانب ان بڑے پتھروں کے پاس جو راستے میں ہے، ان کے درمیان میں ہو کر نماز پڑھی۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما قریہ ارج سے سورج ڈھلنے کے بعد چلتے اور ظہر اسی مسجد میں آ کر پڑھا کرتے تھے۔ رسول اللہ نے راستے کے بائیں طرف ان گھنے درختوں کے پاس قیام فرمایا جو ہرشی پہاڑ کے نزدیک نشیب میں ہے۔ یہ ڈھلوان جگہ ہرشی کے ایک کنارے سے ملی ہوئی ہے۔ یہاں سے عام راستہ تک پہنچنے کے لیے تیر کی مار کا فاصلہ ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما اس بڑے درخت کی طرف نماز پڑھتے تھے جو ان تمام درختوں میں راستے سے سب سے زیادہ نزدیک ہے، اور سب سے لمبا درخت بھی یہی۔ نبی کریم اس نالے میں اترا کرتے تھے جو وادی مرال زہران کے نشیب میں ہے، مدینہ کے مقابل، جبکہ مقام صفراوت سے اترا جائے۔ نبی کریم اس ڈھلوان کے بالکل نشیب میں قیام کرتے تھے۔ یہ راستے کے بائیں جانب پڑتا ہے جب کوئی شخص مکہ جا رہا ہو، جس کو اب بت مرو کہتے ہیں۔ یہ راستے اور رسول اللہ کی منزل کے درمیان صرف ایک پتھر ہی کے مار کا فاصلہ ہوتا۔ نبی مقام زیتوں میں قیام فرماتے اور رات یہیں گزارا کرتے تھے، اور صبح ہوتی تو نماز فجر یہیں پڑھتے۔ مکہ جاتے ہوئے یہاں نبی کریم کے نماز پڑھنے کی جگہ ایک بڑے سے ٹیلے پر تھی۔ اس مسجد میں نہیں جو اب وہاں بنی ہوئی ہے، بلکہ اس سے نیچے ایک بڑا ٹیلا تھا۔ نبی کریم نے اس پہاڑ کے دونوں کونوں کا رخ کیا جو اس کے اور جبل طویل کے درمیان کعبہ کی سمت ہے۔ آپ اس مسجد کو جو اب وہاں تعمیر ہوئی ہے اپنی بائیں طرف کر لیتے ٹیلے کے کنارے، اور نبی کریم کے نماز پڑھنے کی جگہ اس سے نیچے سیاہ ٹیلے پر تھی۔ ٹیلے سے تقریباً 10 ہاتھ چھوڑ کر پہاڑ کی دونوں گھاٹیوں کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے جو تمہارے اور کعبہ کے درمیان ہے۔ میں ایک گدھی پر سوار ہو کر آیا۔ اس زمانہ میں بالغ ہونے والا ہی تھا۔ رسول اللہ منی میں لوگوں کو نماز پڑھا رہے تھے، لیکن دیوار آپ کے سامنے نہ تھی۔ میں صف کے بعض حصے سے گزر کر سواری سے اترا، اور میں نے گدھی کو چرنے کے لیے چھوڑ دیا اور صف میں داخل ہو گیا، پس کسی نے مجھ پر اعتراض نہیں کیا۔ رسول اللہ جب عید کے دن مدینہ سے کے باہر تشریف لے جاتے تو چھوٹے نیزہ برچھا کو گاڑنے کا حکم دیتے۔ وہ جب آپ کے آگے گاڑ دیا جاتا تو آپ اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے، اور لوگ آپ کے پیچھے کھڑے ہوتے۔ یہی اب سفر میں بھی کیا کرتے تھے۔ مسلمانوں کے خلفاء نے اسی وجہ سے برچھا ساتھ رکھنے کی عادت بنا لی ہے۔ نبی نے لوگوں کو بطحاق میں نماز پڑھائی۔ آپ کے سامنے انزا ڈنڈا جس کے نیچے پھل لگا ہوا ہو گاڑ دیا گیا تھا۔ چونکہ اب مسافر تھے اس لیے کہ ظہر کی 2 رکعت اور عصر کی 2 رکعت ادا کیں۔ آپ کے سامنے سے عورتیں اور گدھے گزر رہے تھے۔ نبی کریم کے سجدہ کرنے کی جگہ اور دیوار کے درمیان ایک بکری کے گزر سکنے کا فاصلہ رہتا تھا۔ مسجد کی دیوار اور منبر کے درمیان بکری کے گزر سکنے کے فاصلے کے برابر جگہ تھی۔ نبی کے لیے برچھا گاڑ دیا جاتا، آپ اس کی طرف نماز پڑھتے تھے۔ رسول کریم دوپہر کے وقت باہر تشریف لائے۔ آپ کی خدمت میں وضو کا پانی پیش کیا گیا، جس سے اپنے وضو کیا۔ پھر ہمیں اپنے ظہر کی نماز پڑھائی اور عصر کی۔ آپ کے سامنے انزا گاڑ دیا گیا تھا، اور عورتیں اور گدھے پر سوار لوگ اس کے پیچھے سے گزر رہے تھے۔ نبی کریم جب رفع حاجت کے لیے نکلتے تو میں اور ایک اور لڑکا آپ کے پیچھے پیچھے جاتے۔ ہمارے ساتھ عکازے ڈنڈا جس کے نیچے لوہے کا پھل لگا ہوا ہو کا چھڑی یا انزا ہوتا، اور ہمارے ساتھ ایک چھاگل بھی ہوتا تھا۔ جب آن حضور حاجت سے فارغ ہو جاتے تو ہم آپ کو وہ چھاگل دے دیتے تھے۔